علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میں بڑا ہی مشکور ہوں جناب بھائی محمد شہریار اور محبت شفقتاں والی شخصیت بھائی رانا محمد عمیر صاحب، سمری فیصل صاحب، بانیان محفل اور دیگر احباب جتنے بھی بیٹھے ہو تسی سارے ساریاں دا، کہ اللہ پاک نے محفل پاک دا سجانا اپنی پاک بلند مبرہ ذات دے اندر قبول تے مقبول فرمائے. قاری نثار صاحب دی کاوشاں اللہ پاک انہاں نوں اس اجر عظیم عطا فرمائے. باواز بلند درود پاک اس عقیدے دے نال پڑھنے، الحمدللہ ساڈا عقیدہ ہے کہ اسی درود پڑھدے ہاں تے سرکار سندے نے. درود پاک ایک دفعہ سجا باد اٹھا کے شرما کے نہیں، سرکار دے ناتے دونوں باد اٹھا کے درود پاک پڑھنے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. راستے صاف بتاتے ہیں کیا پاتے ہیں، راستے صاف بتاتے ہیں کیا پاتے ہیں، لوگ محفل کو سجاتے ہیں کیا پاتے ہیں، اور چاند تاروں میں نصیب چاند تاروں میں نصیر آج بڑی ہلچل ہے، یہی آثار بتاتے ہیں کہ آپاتے ہیں. درود پاک صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب. زیادہ لمبی چوڑی حاضری نہیں، کیونکہ علامہ صاحب نے بیان کرنا کہ انہوں نے ملتان جانا ہے، میں بھی فیصلہ آباد جا کے اگلی حاضری انشاءاللہ الحمدللہ پیش کرنی ہے. زیادہ لمبی چوڑی حاضری نہیں، دو کلام پڑھنے نے، دو شعر دونوں نے پڑھنے نے. کلام اعلیٰ حضرت سننے والے لوگ تسی بیٹھے ہو، دو شعر کلام اعلیٰ حضرت تے دو شعر منقبت تسی سماعت فرما. آواز بلند ایک دفعہ اچھی وا نہ کو سبحان اللہ، فرد اول تو لے کے فرد آخر تک دفعہ اچھی وا نہ کو سبحان اللہ. سرکار کا منگتا نوکر غلام وہ واسطے کلام محبت نال کو سبحان اللہ. ہاں ان کا منگتا وہ جو منگتا نہیں ہونے دیتے، ان کا منگتا سرکار کا منگتا یار دونوں پاد اٹھائے، دونوں پاد اٹھا کے کیوں نہیں کہہ رہے. ان کا منگتا وہ جو منگتا نہیں ہونے دیتے، ان کا منگتا ان کا منگتا وہ جو منگتا نہیں ہونے دیتے، ان کا منگتا وہ جو منگتا نہیں ہونے دیتے. قبلہ مخدومی صاحب، سمری فیصل صاحب. میرے آقا میرے آقا میرے آقا ہمیں رسوا نہیں ہونے دیتے، بس میرے میرے آقا ہمیں رسوا نہیں ہونے دیتے. میں ان کا منگتا شیر میں بزرگاں واسطے پڑھنا ہے، بزرگوں ایک دم اونچی بات نہ کہ سبحان اللہ. آپ کی نعت سے جو بن ہے بدن میں میرے، آپ کی نعت سے جو بن ہے بدن میں میرے، آپ کی نعت سے جو بن ہے بدن میں میرے. کلیجہ ٹھرے دونوں بعد اٹھائے تھے کہ ذکر تیرا ہمیں بوڑھا نہیں ہونے دیتے،
ذکر تیرا ذکر تیرا ذکر تیرا ہمیں بوڑھا نہیں ہونے دیتے سبحان اللہ کوئی دنیا عطا میں نہیں ہوتا تیرا جو حاتم کو میسر ہے نظارہ تیرا رانا عمیر صاحب کہیں اٹھے دیکھ کے بخشش میں یہ رتبہ ہاں اللہ حضرت ہے نوکر غلام شرمائے گا نہیں دونوں بعد اٹھا کے کہے گا کہ باغ کیا جو کرم ہے شہر پت تیرا باغ کیا جو کرم ہے شہر پت تیرا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا نہیں مانگنے والا تیرا سمری فیصل صاحب علم ایسا بنا دے خود کو کہوں ان جیسا علم ایسا بنا دے خود کو کہوں ان جیسا علم ایسا بنا دے خود کو کہوں ان جیسا اس سے بہتر میرے مولا مجھے جاہل کر دے کچھ بشر ہو نیک ناتے تجھ خود سا جانے اور کچھ محض پیامی خدا کا جانے مصرا میرے نال تسی کہنا جڑا اعلی حضرت دے ٹکڑیاں تے پلے دونوں پاد اٹھا کے کہے گا کہ ان کی اوقات ہی کیا ہے کہ وہ اتنا جانے ان کی اوقات اللہ ان کی اوقات فرش والے تیری شوکت کعلو کیا جانے خسروا ہر شب اڑتا ہے پریدا تیرا خسروا ہر شب اڑتا ہے پریدا تیرا
واہ کیا جو دو کرم ہے شرح بدہا تیرا واہ کیا جو دو کرم ہے شرح بدہا تیرا نہیں سنتا نہیں مانگنے والا تیرا سبحان اللہ بڑے خوبصورت انداز کے ساتھ محترم بھائی محمد رباب قادری کلام پیش کر رہے تھے حضرت صاحب کے لیے سٹینڈ سیٹ کیجیے گا ان دیوانوں کے سامنے لبیک یا رسول اللہ کا نعرہ لگائیں بغیر کسی کلام کے حضرت صاحب کا خطاب آپ احباب دونوں ہاتھ اٹھا کے سارے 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 بولو نہیں نہیں بیٹھ کے بیٹھ کے بیٹھ کے ہاتھ اٹھا کے بولو